subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. گلشن صدر الفاظ کے دو پھول اپنی بیزیوں سے ہماری مشامیں جاں کو موتر کرنے کے لیے حضرت مولانا حماد رضا کی پرخلوص دعوت پر ممبر نور پر جلوہ بار ہو چکے ہیں. آپ ان کے چہرے زیبا کی زیارت کریں اور سرکار صدر الافاظ کا فیض حاصل کرنے کی کوشش فرمائیں. اب آئیے بلا کسی تاخیر و تعویل کے ایک روح پرور گفتگو، ایک جامع بیان اور ایک دل میں اتر جانے والا خطاب سننے کے لیے جماعت سنت کی اس قدابر شخصیت کی بارگاہ میں حاضری دے جس کے تلق فکر سے پورا ملک جگمگا رہا ہے اور جس کے شوکت علم کا پرچم دلوں کی فصیلی پر لہرا رہا ہے جسے دنیا سنیت کشور خطابت کے تاجدار شہرستان فصاحت و بلاغت کے شہریار قوم و ملت کے قیمتی ہار مناصر سنت بہار گلشن خطابت استاذ العلماء حضرت علامہ مولانا مفتی مسیح الدین صاحب قبلہ حشمت کے نام سے یاد کرتی حضور والا آج پورے ملک کا دورہ کر رہے ہیں. یہاں سے بولنے کے بعد آپ کو فلائٹ لے کر غالباً ممبئی پہنچنا ہے. بڑی مصروف زندگی حضور والا کی ہے مگر یہ کشش ہے جناب مولانا حماد رضا صاحب کی پرخلوص محبت پر کہ جسے چاہا چاہا جب چاہا اتار دیا. اللہ تعالیٰ ان کی محبتوں کو قائم قائم رکھے. آئیے اپنی بسوں کی آخری خطیب کا استعمال اپنی سینے کی ساری طاقت کا استعمال غزالی دورہ راسی زمان فقہ اسلام حضرت علامہ مولانا مفتی الحاج محمد مفیز اللہ صاحب قبلہ کی جلوہ گری ہو چکی. آپ حضرات محمد کے ساتھ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت غزالی دورہ فقہ اسلام حضرت علامہ مفتی مفیز اللہ صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت. جب حضور تشریف فرما ہوئے تو اندازہ ہو گیا کہ دستار بندی کا وہ پرکے منظر جسے دیکھنے کے لیے آپ کی نگاہیں سر شام سے منمنی اور مشتاق ہیں وہ ساتھ سید جل کی آنے والے ہیں انشاءاللہ دارالعلوم فاروق یا مدنگر کے سے فارغ ہونے والے طلبہ کے سروں پر عالمیت اور حفظ و قرآن کا جو زرنی تاج سجایا جائے گا اس پرکے منظر کی کسک کو آپ پرسوں تک نہیں بلکہ برسوں تک محسوس کرتے رہیں گے. وہ گھڑی آنے والی ہے بس پوری طاقت کے ساتھ نعرہ لگا میرے پاس بالکل ٹائم ہے جب وہ بولے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان صدر الافاظ خاندان صدر الافاظ شہزادگان صدر الافاظ مناظر سنہ علامہ مفتی مسعود الدین صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت. اب حضرت سے میں التماس کروں گا کس مدیت بارے خدا ساقی ہے پیا ہے سب کے ہاتھوں جام لیکن آپ باقی ہیں نسیم چاپزا بلبل کے نغمے چاندنی رات ہے ہر ایک آنے والی آتی ہے آپ باقی ہیں. مائک پر مناظر سنت حضرت علامہ مولانا مفتی مسعود الدین صاحب قبلہ مت
منبر نور پہ تشریف فرما شہداد گانے حضور صدر الفاضل غزالی دوران و دیگر ارباب منبر حاضرین اجلاس السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ دیکھئے دو بج کر دس منٹ پہ قل شریف ہے ایک بج کر چالیس منٹ ہو چکے ہیں بس آدھے گھنٹے کے اندر بیان ختم ہونا ہے میں یہ چاہوں گا گیٹ پہ جو لوگ کھڑے ہیں تھوڑا آدھا گھنٹہ اور وقت دینا چاہتے ہیں تو آ کر کے اطمینان کے ساتھ بیٹھ جائیں اب تک جلسہ ہو رہا تھا اب جلسے کے قبولیت کا وقت آ چکا ہے بے شک بے شک واہ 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 صاحب عرس کے شہزاد گان نبیر گان تشریف فرما ہیں اور استاد العلماء غزالی دوران کی ممبر شریف پہ تشریف آوری ہو چکی ہے لمبا چوڑا بیان نہیں کرنا ہے سب لوگ سمٹ کر کے بیٹھ جائیں اور جن طلبہ کی دستار ہونی ہے وہ بھی سب چلے آئیں نحمدک یا اللہ ونصلی ونسلم علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ اما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما آمنت بالله آمنت باللہ صدق اللہ العلی العظیم وصدق رسوله النبی الامین الكریم الرؤوف الرحیم ونحن على ذلك لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین کمال عقیدت و احترام کے ساتھ بارگاہ نبوت و رسالت میں درود و سلام کی نظریں پیش کر لیں پڑھئے بلند آواز سے اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا طبیبنا و طبیب قلوبنا مولانا محمد معدن الجود والکرم و آلیہ الکرام و ابنہ الکریم و بارک و سلیم صلاة و سلاما علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وبارک وسلم آج کا یہ عظیم الشان تاریخ ساز ایمان افروز عرس نعیمی کا پروگرام بعنوان عظمت والدین کانفرنس جسے محب و محترم حضرت مولانا حماد رضا صاحب قبلہ نعیمی نے اپنے والد بزرگوار استاذ الاساتذہ جامع علم و فن مجاہد دوران حضرت علامہ مولانا محمد حیدر علی صاحب قبلہ نعیمی رحمت اللہ تعالی علیہ کے یاد میں منعقد کیا ہے مولا کریم حضرت علامہ نعیمی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ کہ قبر انور پر رحمت و انوار کی بارش فرمائے اور ان کے درجات کو بلند فرمائے جہاں جگہ پائیے بیٹھ جائیے
کدھر آ کر بیٹھ گئے بیٹھو جہاں جانے پاؤں میں بیٹھو کہاں ادھر بیٹھو حضور بیٹھے حضور بیٹھے ادھر چلیے وہاں پیچھے چلیے چلیے وہاں چلیے لڑکے کو جب دولہا بنایا جاتا ہے تو کندھے پہ اٹھایا جاتا ہے بے شک بے شک اگر لڑکا زبردستی کندھے پر بیٹھے تو اس کو اتار دیا جاتا ہے سچے سچے سمجھو بات اب نصیب کے ادب دین سے ہم لوگ بیٹھتے ہوئے تھرراتے ہیں آج کا یہ اجلاس حضرت مولانا حماد رضا نعیمی صاحب نے سرمائے اہل سنت استاد العلماء مشرب نعیمیت کا جانباز سپاہی نہیں بلکہ مرد مجاہد اور محافظ مسلک اعلی حضرت پہ اپنے تن من دھن کی بازی لگانے والا بلا خوف لومت لائم حق گوئی کا شعار بنانے والا حضرت علامہ مولانا الحاج شاہ مفتی حیدر علی صاحب قبلہ نعیمی جن کے جلالت علم کی گواہی دارالعلوم اہل سنت فاروقیہ مدنگر کی یہ بلڈنگ دے گی ایک ایک اینٹ شہادت دے گی اور چٹائی کے ٹوٹے ہوئے ٹکڑے اور پرزے بھی بتائیں گے کہ میرے ہی سینے پر بیٹھ کر انہوں نے قال اللہ قال الرسول کی تحریر نقش کی ہے اللہ تعالی ان کے قبر انور پر رحمت و نور کی بارش فرمائے آپ ہی کے برادر اکبر دائی کبیر وعالم کبیر جو اپنے وقت کا رازی بھی ہے اپنے دور کا غزالی بھی ہے وہ بلاغت و معانی بیان ہو یا فقہ و افتا کی انجمن ہو علم حدیث کی باریکیاں ہوں یا اسماء و رجال کی پیچیدگیاں ہوں اصول فقہ کے اسرار ہوں یا نحو کے آبشار ہوں فن صرف کی گرہیں ہوں یا منطق و فلسفہ کہ لا ینحل مسائل ہوں یکساں تمام مسائل پہ جس کی نظر ہے اسی کو زمانہ علامہ مفتی حفیظ اللہ خان نعیمی کہتا ہے سبحان اللہ بے شک بے شک وہ بھی تشریف فرما ہے دارالعلوم فاروقیہ مدنگر کے تمام جلیل القدر اساتذہ منبر نور پہ تشریف رکھتے ہیں تاج خطابت شیخ الادب حضرت علامہ مولانا الحاج مفتی کمال اختر صاحب قبلہ کا تفصیلی بیان ہوا حضرت علامہ مستقیم صاحب نعیمی کا تفصیلی ان کی نقابت ہاں اتنی بات ہے مناظر بدایونی کی تفصیلی نعت خوانی نہیں ہو سکی کان عادی ہو چکا ہے کچھ چھنن منن ہونا چاہیے طبیعت عادی ہو چکی ہے کچھ چھن من ہونا چاہیے لذت کام و دہن کے مقصد کے تحت جب جلسوں میں لوگ آتے ہیں تو بے پڑ کی باتیں سن کر کے واہ واہ کرتے ہیں اور کسی سنیمے کے پردے سے اٹھنے والے طرز کو سن کر کے اور جلسوں میں فلمی گیتوں کا مزہ لے کر کے اور وہ اپنی پورے جیب کو خالی کر دیتے ہیں لیکن مناظر بدایونی
کسی ایسے نعت خان کا نام نہیں ہے جس نے کبھی پوروی کو ہاتھ نہیں لگایا جس نے کبھی فلمی ترنم کو لات سے نہیں چھوا جس نے کبھی بھوجپوری گیتوں کی طرف توجہ نہیں کی مشرہ عقیدت کے ساتھ نعت کو نعت کے طرف میں پڑھ کر کے رہے مدنگر میں مگر دلوں کو نبی کے محبت کا مدینہ بنا دیتا آج ان کو ہم تفصیل سے نہ سن سکے مجھے افسوس ہے لیکن انشاءاللہ حماد بھائی مولانا حماد صاحب آنے والے وقت میں انشاءاللہ پھر موقع دیجئے گا یہ ساتوں لہجے میں اعلی حضرت کی ایک نعت کو پڑھ لیتے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ حضور ساتوں لہجے میں واہ کیا جود و کرم ہے شہے بتاتا تیرا ایک لہجہ سنو پھر دوسرا لہجہ سنو پھر تیسرا لہجہ سنو پھر چوتھا لہجہ سنو پھر پانچواں لہجہ سنو پھر چھٹا لہجہ سنو پھر ساتواں لہجہ سنو واہ بھائی واہ واہ آج کے شاہی فلم کے پردوں پہ دیکھتے ہیں کسی گویے کے پیچھے تم چھلا بنے رہتے ہیں مگر یہ عالم نہیں ہے لیکن قرآن کے لہجوں کے عقیدت مند بیٹھے ہیں الحمدللہ ایسے اہل قدر کی قدر کرنا چاہیے عزت کرنی چاہیے عزت آپ لوگوں نے کیا لیکن جو ماحول ہونا چاہیے ان کے پڑھنے میں ماحول نہیں تھا مجھے سفر باہر کا کرنا ہے دو بجے یہاں سے نکلنا ہے بزرگوں سے معذرت کے ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں حضور صدر الافاظل کی امانتیں اور پرکتیں لے کر یہ دو شہزادے آج آپ کے سامنے جلوہ کر رہے ہیں آج لوگ سمجھتے ہیں کہ 20 کلو کی شیروانی پہنے میرا تعارف ہو وزنی القاب سے دب جائیں ہٹو بچو کا ماحول ہو لیکن یہ شہزادگان معمولی سا کرتا اوپر سے ہلکی سی صدری اور اوپر وہی ٹوپی کالی والی عام آدمی سمجھے کوئی عام آدمی آ رہے ہیں نہ پٹرا والا جبہ ہے نہ شال مستزاد ہے نہ پٹرا والا جبہ ہے نہ شال اس پر مستزاد ہے آتا جاتا کچھ نہیں جنوا دائی دیے بھائی ابے ہر کام جنوا دائی دیے بھائی سے تھوڑی چلتا تھا ہر کام اگر جنوا دائی دیے بھائی سے چلتا تو پھر ہجرت نہ ہوتی اور سارا اسلام تو پھیلا ہے آ کر مدینہ سے سارا کام اسی سے اللہ رحم فرمائے اور عقل سلیم عطا فرمائے آج یہ بیٹھے ہیں صدر الافاظل کسی ایسے عام عالم مولانا صاحب کا نام نہیں ہے جو وقت کا مناظر اعظم ہے وہ صدر الافاظل ہے وہ اپنے وقت کا مفسر ہے وہ صدر الافاظل ہے جو عشق بلالی کا مظہر ہے وہ صدر الافاظل ہے مفکر کا نام صدر الافاظل ہے مدبر کا نام صدر الافاظل ہے امانت مصطفیٰ کا نام صدر الافاظل ہے اعلیٰ حضرت کی نعمت کا نام صدر الافاظل ہے قرآن کی عظمتوں کا نام صدر الافاظل ہے اگر ترجمہ رضویہ کنز الایمان ہے تو جملے کی حفاظت کرو اس کنز الایمان کے عرفان کا نام صدر الافاظل ہے نعرہ رسالہ مسلک اعلیٰ حضرت فیضان صدر الافاظل صدر الافاظل کسی عام شخصیت کا نام نہیں ہے جو قرآن کے اثرات پہ جس کی نظر ہے اسے صدر الافاظل کہتے ہیں جو فقہی باریکیوں پہ جس کی نظر ہے اسے صدر الافاظل کہتے ہیں جو مدون پر گہری نظر ہے اسے صدر الافاظل کہتے ہیں شروح پہ جس کی گہری نظر ہے اسے صدر الافاظل کہتے ہیں کنج ہو یا بحر ہو در ہو یا درر ہو ان تمام کتابوں کے
راز کی گہرائی تک جس کی پہنچ ہے اسے سطر الفاضل کہتے ہیں قرآن کے اسرار کی گہرائی تک جس کی نظر ہے اسے سطر الفاضل کہتے ہیں حاضر جوابی جس کے قدموں پہ قربان ہو جائے اسی کو سطر الفاضل کہتے ہیں اور اس علاقے کے لوگوں پہ خاص کرم حضور بابا ملت علامہ شاہ مفتی محمد عتیق الرحمن خان صاحب اللہ رحمت اللہ تعالی علیہ کی برکتوں سے اور ان کے تشریف لے جانے کے بعد حضور غزالیہ دعوے کے توسل سے اور مجاہد کے بعد خلیفہ رہنمائے ملت علامہ حیدر علی خان صاحب اللہ رحمت اللہ علیہ کے وسیلے سے اس کو آگے بڑھا کر کے اور اس کے سائبان کے نیچے پورے علاقے کو جن حضرات نے لا کر کھڑا کر دیا وہ انہی علوم عظم شخصیتوں کا کارنامہ سبحان اللہ سبحان سن لو حاضر جوابی کا تو حال یہ تھا ایک بار مناظرے میں غیر سے مناظرہ ہو رہا تھا مسلمان نہیں ہے کہا مولانا آپ کیا مناظرہ کریں گے آپ کے قرآن کا 10-12 تو میرے سینے میں ہے مجھے یاد ہے اور آپ میری مذہبی کتاب کا کوئی ٹکڑا نہیں پڑھ سکتے ذرا جواب دیکھو حضور سطر الفاضل نے فرمایا رحمت اللہ تعالیٰ نے کہا یہ بھی قرآن کا اعجاز ہے اور یہ بھی قرآن کا کمال اور اسلام کے حقانیت کی دلیل ہے کہ تجھ کو اپنی کتاب نہیں یاد ہے اور یہ قرآن کا معجزہ ہے کہ اپنے تو اپنے ہیں وہ دوسروں کے دل میں بھی گھر کر گیا ہے وہ دوسروں کے دل میں بھی گھر کر گیا یہی تو اعجاز قرآن بہت عمدہ سبحان اللہ زندہ باد زندہ باد آج ان کی محبت پہ بیٹھے ہو بے شک بے شک یہ سطر الفاضل خالی نعیمی اپنے نام کے آگے لکھ لینا یہی کمال نہیں ہے سن لو میں صاف صاف کہنے کا عادی ہوں بے شک اپنے بزرگوں کے صدقے میں نعیمیت اسلام و سنیت پر تمام مذہب حق و صداقت پر سختی سے قائم رہنا بلکہ دیگر مسلک اعلی حضرت پر سختی سے قائم رہنا یہی نعیمیت ہے اور یہی بارگاہ عزت الفاضل میں سچا خراج ہے اور یہی ان کے محبت کی دلیل ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان صدر الفاضل ارے واہ واہ زندہ باد زندہ باد دو منٹ اور باقی ہے دو بجنے میں دو منٹ اور باقی ہے دو بجنے میں حضور غزالیہ دورہ جلوا کر یہ کسی کے باپ ہیں کسی کے دادا ہیں کسی کے نانا ہیں کسی کے بیٹے ہیں کسی کے پوتے ہیں کسی کے بھتیجے ہیں بولو ہیں کہ یہ جتنے علماء بیٹھے ہیں سب یہ کسی کے بیٹے کسی کے پوتے کسی کے بھتیجے کسی کے بہن بھائی اور آپ حضرات کا بھی یہی حال ہے یہی علامہ مفتی حیدر علی خان رحمت اللہ تعالی علیہ مولانا احمد رضا نعیمی کے باپ صدام بابو کے باپ کسی کے باپ ہیں کسی کے دادا ہیں کسی کے نانا ہیں کسی کے بیٹے ہیں لیکن سنو نسبی حیثیت سے وہ کسی کے باپ ہیں بیٹے ہیں بھائی ہیں بھتیجے ہیں فلا گاؤں کے ہیں فلا علاقے کے ہیں میں کچھ کہنا چاہتا ہوں ایک منٹ میں لیکن عالم کو اس حیثیت سے نہ دیکھو یہ فلا گاؤں کا ہے یہ فلا خاندان کا ہے یہ فلا برادری کا ہے یہ فلا علاقے کا ہے یہ فلا کا بھائی ہے یہ فلا کا باپ ہے یہ فلا کا بیٹا ہے جو عالم ہے عالم ربانی وہ ایک خاندان میں محدود نہیں ہے وہ پوری جماعت کی امانت ہے سبحان اللہ پوری جماعت کی امانت ہے بے شک پوری جماعت کی امانت ہے حضور غزالیہ دورہ یہ خالی مدنگر کے نہیں ہے شریف پچپڑوا کے نہیں ہے یہ تو تعارف و معرفت کے لیے کہہ دیا جاتا ہے حقیقت یہ ہے یہ پوری جماعت کی امانت
امانت ہے وقت پڑی تو نانپور میں اعلان حق ہو رہا ہے وقت پڑا تو اترولا میں اعلان حق کر رہے ہیں وقت پڑا تو بمبئی کے بلڈنگوں میں نظر آ رہے ہیں وقت پڑا تو سمینانوں میں نظر آ رہے ہیں علامہ حیدر علی خان صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ یہ صرف آپ کے اس فاروقی احمد نگر کے گراؤنڈ میں ہی نظر میں نہیں آئے بلکہ بہار شاہ فیض آباد میں بھی نظر آئے شریعت گنج میں بھی نظر آئے درسگاہوں میں نظر آ رہے ہیں جلسے گاہ میں نظر آ رہے ہیں تلامذہ کے درمیان نظر آ رہے ہیں عقیدت و محبت جن کے نہ وہ بیٹے ہیں نہ وہ باپ ہیں وہ بھی عقیدت و محبت کی تھالیوں میں سوغات محبت کو پیش کر رہے ہیں آخر وجہ کیا ہے تو عالم کسی گاؤں کا ہو لیکن وہ امانت جماعت اہل سنت کی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اور آج کے اس پرفتن دور میں ایک بات میں اور بتانا چاہتا ہوں دو بج گئے ہیں دس بجے دو بج کر دس منٹ پر کل شریف ہونا ایک بات اور ضروری بتا دینا چاہتا ہوں سن لیجئے آج اگر 1.5 کروڑ کسی کو مل جائے دو کی بات نہیں کر رہا ون ایک بٹا ٹو 1.5 کروڑ تو اگر وہ استاد آ رہا ہو اس پٹری سے جس پٹری پہ یہ جا رہا ہے دور سے دیکھ کر کے پٹری بدل دیتا سچ کا کہ اگر سامنے پڑوں گا سلام کرنا پڑے گا دست بوسی کروں گا قدم بوسی کروں گا تو لوگ ہم کو سمجھیں گے چھوٹا مولانا لوگ ہم کو سمجھیں گے چھوٹا مولانا پٹری بدل دیا کہاں جا رہے ہیں کدھر جا رہے ہیں جس کو دیکھ کر تم پٹری بدل رہے ہو اسی نے تو تم کو پٹری پہ لگایا ہے اللہ اسی نے تم کو پٹری پہ لگایا ہے جو اساتذہ کا ادب نہ کرے وہ فنکار تو ہو سکتا ہے مگر نور علم سے محروم ہوگا وہ برکت علم سے محروم ہوگا اگر علم کی روحانیت چاہتے ہو علم کی برکت چاہتے ہو تو اساتذہ کا ادب و احترام کرو علم سینے میں ہوگا اور وہ سینے کا علم جب نورانیت بکھیرے گا تو سینہ بھی نورانی ہو جائے گا اور جدھر سے گزرو گے اگر گلی تاریخ ہے تو روشنی میں تبدیل ہو جائے گا آج یہی وجہ ہے حضرت مولانا حیدر علی خان رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آپ کے گاؤں کے تھے آپ جس حیثیت سے بھی ان کو دیکھتے رہے ہوں لیکن انہوں نے علم کا چراغ چلایا جن جن علم کی روشنی پہنچائی تاریخ قلوب کو علم شریعت سے روشن کیا یہی وجہ ہے آج ان کے بیٹے اگر اب آپ کہتے ہیں کہ یہ علماء صلحاء مشائخ طریقت بزرگان دین سبھی جلوہ گر ہو جاتے ہیں اور اپنی برکتوں سے محفل میں اضافہ فرما دیتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے قبر انور پر رحمت و انوار کی بارش کروائے آمین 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 سن لیجئے یہی درسگاہ ہے فاروقی احمد نگر کی درسگاہ لکڑی کی ٹپائی ہے یہ طلبہ بیٹھے ہیں ابھی تھوڑا میں نے جملہ کہہ دیا ہے ہو سکتا ناراض بابو میں بھی مانگتا ہوں لیکن یہ ہے کہ صحیح کہوں ہے نا میں ان طلبہ سے پوچھنا چاہتا ہوں جو عالمیت و حفظ کے فارغ ہونے والے مجھے بتاؤ جس ٹپائی پر تم کتاب رکھ کر پڑھتے ہو اگر بلب لگانے کی ضرورت پیش آ جائے تو اس ٹپائی پر چڑھ کر کے بلب لگاؤ گے بولو ارے زور سے بولو لگاؤ گے کیوں نہیں لگاؤ گے بھائی تجدد پسند لوگوں سے کہو ضرورت ہے لفظ ضرورت اتنا عام ہے اور وہ سمجھتے بھی نہیں کہ ضرورت سے بڑا ضرورت ہے شرعی کرسی لاؤ اس پہ چڑھ کر کے لگاؤ دوسرا ٹیبل لاؤ چڑھنے والا اس پر چڑھ کر لگاؤ سیڑھی پہ چڑھ کر کے لگاؤ لیکن جس ٹپائی پر بخاری رکھ کر پڑھے جلالین رکھ کر پڑھے ارے یہ سنن قرآن رکھ کر کے پڑھے تعمیر آدم رکھ کر کے پڑھے آپ دین کی کتاب رکھ کر پڑھے آخر کیوں نہیں اس پر چل سکتے ہو کہو گے حضور یہ علم کا ذریعہ ہے ایک طرح سے اعلی تعلیم ہے میں نے کہا سن لو جب بے جان پٹرے کی ٹپائی تم کو تمہارے کتاب رکھنے پر شرط بن جائے اور اوپر کتاب رکھ کے پڑھو جب ٹپائی
روشن کر دیگا علم شریعت سے سینے کو روشن کر دیگا ان اساتذہ کے عظمت کا حال کیا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ آج میں کس کے بارے میں بات نہیں کرتا مولا علی ذرا ہاتھ اڑا کر کہہ دو یا علی ارے زور سے بولو اور محبت سے بولیے اور محبت سے بولیے بڑے نیا مولا علی کے نام پر آپ بھی ہاتھ اٹھا دیجیے اب سب مل کر کہو یا علی ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان یہ کون کہے جو علی والا ہوگا وہی تو کہے گا بے شک بے شک لیکن آج بڑی ڈھٹائی کے ساتھ سنت سے محروم سنت سے محروم پیلا روما ہاتھ میں گلدان اور بیچیں چادر سلگائیں لوگ کھائیں چھوٹکی بڑکی ڈھیر کا چڑھاوا چھوٹکی بڑکی ڈھیر کا چڑھاوا اور منہ میں غلاظت اتنی کہ گالی دے صحابی کو گالی دے مرد اللہ صحابی کو یاد رکھنا قطعی طور پر اس کا کوئی بیان اس کا قول و فعل ہمارے لیے معتبر نہیں ہے ہمارے لیے معتبر وہ اعلان ہے جو امام احمد رضا نے کیا ہے اور جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ سبحان اللہ زندہ باد زندہ باد بہت عمدہ ایک بات بتا کر جا رہا ہوں مسلک اعلی حضرت کیا حضور بہت آسان لب و لہجے میں میں نے قوم تک پہنچانے کی کوشش کی جو ہو اسے وہ مانو جو ہو اسے وہ مانو اور جو نہیں ہے اسے وہ نہ مانو جو ہے اسے وہ مانو اور جو نہیں ہے اسے وہ نہ مانو یعنی علی کو علی مانو نبی نہ مانو اور نبی کو نبی مانو علی نہ مانو مصطفیٰ کو مصطفیٰ مانو خدا نہ مانو اور خدا کو خدا مانو مصطفیٰ نہ مانو جو ہے اسے وہ مانو یہی مسلک اعلی حضرت ہے زندہ باد بھائی واہ یہی مسلک اعلی حضرت ہے یہ داڑھی کٹا کر داڑھی مڑا کر پیلا رومال ڈال کر جانے والوں کو لوٹنے کے پلان کے تحت چادر رٹی رٹائی دعائیں کرتا ہے رٹی رٹائی بزرگوں سے معذرت کے ساتھ یہ رٹی رٹائی دعائیں مسجدہ مقفہ عبارتیں ہم وزن کلمہ کا استعمال کرنا یہ دعا کی قبولیت کی دلیل نہیں ہے دعا کی قبولیت کی دلیل اخلاص ہے محبت ہے حضور قلب سبحان اللہ بے شک بہت سمجھ جائیے حق ہے قلب ہے مولانا علی شیر خدا جو بحرے میں لاجت ہیں جو بحرے علم ہیں باب من العلم ہیں کیا فرماتے ہیں سن لو فارغ ہونے والے طلبہ کے لیے بھی نصیحت ہے اور تمام بھائیوں کے لیے آپ فرماتے ہیں من علمنی حرفا فقد سیرنی عبدا ان شاء باع وان شاء اعتق لو محبت سے بولو سبحان اللہ اور ہاتھ لگا کے زور سے بولو اور محبت سے بولیے مولا علی شیر خدا فرماتے ہیں من علمنی حرفا جس نے مجھے ایک حرف سکھا دیا پورا نہیں ایک حرف سکھا دیا فقد سیرنی ابدا تو اس نے مجھ کو اپنا غلام بنا لیا اللہ اکبر جس کے بارے میں اعلان من کنتو مولا فعلی مولا جس
جس کا میں محبوب اس کا علی محبوب وہ فرمائے کہ جس نے مجھ کو ایک حرف سکھایا اس نے مجھ کو اپنا غلام بنا لیا یہ فارمیلٹی کے جملے نہیں ہے کہ حضرت مولانا مستقیم صاحب مائک پر آئے چونکہ نقیب ہیں نظامت کے لیے آئے ہیں اب ان کو سب تعریفی ہی میں بولنا ہے اور ذرا سا دائیں بائیں کوئی جملہ تھا جھک جائے تو لوگ ناک بھون چڑھا لیتے ہیں میرے بارے میں جھکا ہوا جملہ بولتی ہے آپ کی ڈیوٹی تھی کہ وہی اٹھا ہوا بولو لیکن میں بتانا چاہتا ہوں یہ فارمیلٹی کے جملے نہیں ہے بلکہ حقیقت میں مولا علی فرماتے ہیں جس نے مجھے ایک حرف سکھایا اس نے مجھ کو اپنا غلام بنا لیا آگے فرماتے ہیں انشاء اگر وہ چاہے تو مجھ کو بیچ دے اگر چاہے تو آزاد کر دے یہ علم سکھانے والے کا کرچا ہے جب مولا علی شیر خدا یہ فرمائے تو آپ طلبہ کا کیا حال ہوگا ہمارے علماء کا کیا حال ہوگا میں یہ کہنا چاہوں گا کہ علم کے حصول کی راہ میں جس نے تمہاری مدد کر دی ہے درسگاہ میں پڑھا کر کے مدد کی ہے تمہیں کھلا کر کے مدد کیا ہے انتظام کر کے مدد کیا ہے تعاون کر کے مدد کیا ہے وہ اگر صحت عقیدہ کے ساتھ ہیں مسلک اعلیٰ حضرت کے قائم ہیں تو سب تمہارے لیے قابل احترام ہیں بے شک سبحان اللہ سب تمہارے لیے قابل احترام ایک بات سنو اللہ فرماتا ہے میں کہنا محمد ابا احد من رجالکم محمد اقول صلی اللہ علیہ وسلم تم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ولیکن رسول اللہ ہاں وہ اللہ کے رسول ہے وخاتم النبیین اور نبیوں میں آخری نبی ہیں یہ مسئلہ ختم نبوت پر میں کسی اور موقع پر تقریر کروں گا صرف ایک بات بتانا چاہوں گا جب جب فتنوں نے سر کو اٹھایا تو فتنے کی سرکوبی کے لیے اللہ نے نبی کو پیدا کیا اور جب فتنے شباب پہ ہوئے تو اللہ نے نبیوں کے نبی کو پیدا کیا لیکن میرے نبی پر نبوت کو اللہ نے ختم فرما دیا اب کوئی نبی نہیں آئے گا میرے آقا فرماتے ہیں وانا خاتم النبی آقا فرماتے ہیں لا نبی یا بعدی میرے بعد کوئی نبی نہیں اور قرآن فرماتا ولیکن رسول اللہ وخاتم النبیین وہاں یہ اللہ کے رسول ہیں اور نبیوں میں آخری نبی ہیں اب نبی نہیں آئیں گے نبوت کا دروازہ بند ہو چکا توجہ کیجئے گا اعلیٰ حضرت عظیم البرکات امام اہل سنت اس کی منبر کشی کرتے ہوئے فرماتے ہیں جب شب معراج میں مسجد میں تمام انبیاء مرسلین کی امامت میرے آقا نے فرمائی تو فرماتے ہیں نماز اقصی میں تھا یہی سر آیا ہوں مانے اے اول و آخر کہ دست بستہ کے پیچھے حاضر جو سلطنت آگے کر گئے تھے جو سلطنت آگے کر گئے تھے وہی ہے اول ارے مجھے لگے دارالعلوم کے گراؤنڈ میں بول رہا ہوں ذرا ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ وہی ہے اول وہی ہے آخر وہی ہے ظاہر وہی ہے باطن اسی کے جلوے اسی سے ملنے اسی سے اس کی طرف گئے تھے اسی کے جلوے اسی سے ملنے اسی سے اس کی طرف گئے تھے اور فرماتے ہیں آگے کمانے امکا کے جھوٹے نکتو تم ولو آخر کے پھیر میں ہو کمانے امکا کہ چھوٹے نقطوں تم اولو آخر کے پھیر میں ہو ارے محیط کے اس چال سے پوچھو کہاں سے آئے کہاں گئے تھے محیط کے اس چال سے پوچھو کہاں سے آئے کہاں گئے تھے محیط مرکز میں فرق مشکل رہنے نہ فاصل خطوط واصل کمانے حیرت میں سر جھکائے عجیب چکر میں دائی رہے تھے کمانے حیرت میں سر جھکائے عجیب چکر میں دائی رہے تھے حضرات میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ جب جب فتنوں نے سر کو اٹھایا ہے تو فتنے کے صدر باب کے لیے فتنوں کی سرکوبی کے لیے فتنے کے خاتمے کے لیے اللہ نے پیغمبر بھیجا ہے اللہ نے نبی بھیجا ہے
بھیجا ہے لیکن میرے نبی کو آخری نبی بنا کر بھیجا میرے نبی کے بعد اب کوئی نبی نہیں آئے گا اور ضروریات دین کا یہ مسئلہ ہے مسئلہ ختم نبوت اور آخری نبی ہونے کا جو انکار کرے وہ اسلام سے خارج ہے وہ اسلام میں داخل نہیں ہے تو اب نبی نہیں آئیں گے لیکن سوال یہ ہے فتنہ آئے گا کہ نہیں آئے گا فتنہ سر اٹھائے گا کہ نہیں اٹھائے گا آپ تاریخ اٹھا کر کے دیکھو فتنہ اعتزال ہے فتنہ اعتزال ہے فتنہ رفضیت ہے فتنہ شیعت ہے فتنہ قادیانیت ہے فتنہ دیوبندیت ہے فتنہ غیر مقلدیت ہے فتنہ وہابیت ہے اور اس زمانے میں سب سے زیادہ فتنہ صلح کلیت ہے یہ فتنے بالکل منہ کھول کر کے آپ کو نکلنے کے لیے تیار ہے اب نبی نہیں آئیں گے فتنے کا سب سے باپ کرے گا کون اب نبی نہیں آئیں گے فتنہ کی سرکوبی کرے گا کون تو مسیح الدین کا آخری جملہ سن لیجئے نبوت کا دروازہ بند ہو چکا ہے اب نبی نہیں آئیں گے مگر جب جب فتنے سر کو اٹھائیں گے تو وارث نبی بن کر عالم دین پیدا ہوتے رہیں گے علماء آتے رہیں گے اہل آتے رہیں گے آپ نے دیکھا ہے جب فتنہ انکار زکات کا اٹھا ہے سیدنا ابو بکر صدیق سامنے ہے کسی موقع پر فاروق آدم سامنے ہے صحابہ مقابلے میں ہے سجدے باپ کر رہے ہیں تابعین تبعی تابعین مقابلے میں ہے امام آدم تشریف لاتے ہیں امام مالک تشریف لاتے ہیں امام احمد بن حنبل تشریف لاتے ہیں زمانہ بڑھتا چلا گیا ہے زمینہ بڑھتا چلا گیا امام احمد رضا آ رہے ہیں حجت الاسلام آ رہے ہیں صدر الافاضل آ رہے ہیں صدر السلیلہ آ رہے ہیں شہر پیشے سنت آ رہے ہیں علامہ شفیع بھی سلفوری آ رہے ہیں اور یاد رکھنا یہ بھابر کا علاقہ ہو یا پورا بلاپور کا علاقہ ہو اجر یہ ہمالہ کے کوٹ میں لوگوں نے اس فتنے کو بڑھاوا دینا چاہا تو سلطان المناظرین علامہ مفتی عتیق الرحمان صاحب قبلہ آگے بڑھتے ہیں اور حضور صدر الافاضل کے قدمے میں منت نزول کی برکتیں لے کر کے ان کی تابوت میں آخری کیل ٹھوک دیا لیکن وہ تشریف لے گئے یہی کہ چراغ نہ چلائے حضور غزالی دولہ کی جلوہ گری ہے علامہ شاہ مفتی حیدر علی صاحب اور یہ علماء کی ٹیم ہے اور یاد رکھنا کہ مدارس قائم رہیں گے اللہ ان کی بہاریں سلامت رکھے اللہ اس کی برکتوں سے مالا مال فرمائے علماء پیدا ہوتے رہیں گے اور فتنے کا سب سے باپ کرتے رہیں گے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت بابا زندہ باد تو فتنے کا سدے باب یہ عالم کی ذمہ داری ہے لیکن اگر کوئی مولانا کہلانے والا خود ہی فتنہ ہو جائے تو اس کو چاہیے کہ نام کے آگے سے مولانا مٹا دے اس کا کام ہے فتنہ مٹانا فتنے کو ختم کرنا نہ کہ فتنہ بن جانا کاش وقت ہوتا تو میں تجزیہ کر کے اس کو تفصیل سے میں بتاتا بس یاد رکھو جب ایک ساتھ کئی فتنے سر اٹھاتے ہیں وہابیت کا فتنہ دیوبندیت کا فتنہ شیعیت کا فتنہ رافضیت کا فتنہ صلح کلیت کا فتنہ تھانویت کا فتنہ احراریت کا فتنہ خاکساریت کا فتنہ تو تمام فتنوں کا جس نے جواب دیا ہے اسی کو امام احمد رضا کہا جاتا ہے اور جس نے اس کے رسالت کا ایسا طریقہ کہایا کہ ہند سے لے کر جزیرت العرب تک کے ساری زمین چل تھل ہو گئی اسی لیے کہنے والے نے کہا ہے مانا عرب نے تجھ کو یگانا گایا اچم نے تیرا ترانا مانے ہے تجھ کو سارا زمانہ ہم یہ سنت عالم لہذا مدارس کو کمزور مت ہونے دو جو جس پوزیشن کا ہے اور مضبوط کرو اور آگے بڑھو ٹھیک ہے آج رات کا یہ سناٹا ہے علامہ حیدر علی خان صاحب قبلہ رحمت اللہ علیہ نہیں ہے ان کا نام کیوں لیا جا رہا ہے اس لیے کہ انہی فتنوں کو دبانے کے لیے یا اس کے سدے باب کے لیے اللہ کی بخشی ہوئی توفیق سے جو ان سے ہو سکا اپنی زندگی میں کرتے رہے اپنی زندگی میں کرتے رہے ہمارے یہ علماء کر رہے ہیں اللہ انہیں سلامت رکھے اور اللہ انہیں عمر خضری کا صدقہ عطا فرمائے اور ان کے فیضان کرم سے ایک عالم کو مالا مال ہو
ہونے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالی اس جلسے نور کے برکات سے ہم کو آپ کو مالا مال فرمائے اب وقت میں گنجائش نہیں ہے میں اسی پر اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں وما علینا الا البلاغ السلام علیکم ورحمۃ